السلام عليكم دوستو، اسمو معي بالزون ستاي رحمان بات کر رہا ہوں. دوستو ہمارے پاس یہ ایک میٹر آیا ہے، ٹچ اسکرین ملٹی میٹر. اوکے، تو اس کا آج ہم آپ کو ریویو دینے والے ہیں، کیونکہ اس طرح ہر چیز کی ریویو تو ہم نہیں دیتے، لیکن اس طرح کوئی نیا ملٹی میٹر آ جائے مارکیٹ میں یا کوئی اس طرح یونیک چیز ہو تو اس کے ہم ریویو دے دیتے ہیں اس چینل پہ. اس کے ساتھ آپ کو یہ ٹائپ سی چارجر ملے گا، کیونکہ اس کی خاصیت میں ایک بات یہ ہے کہ یہ جو ہے نا یہ چارجیبل ہیں، اس کو آپ چارج کر سکتے ہو اور دو تین دن یہ چارج کر لے گا آرام سے. یہ تھرمل سینس کے لیے اس کے جو ہے نا پراپس ہے. اوکے، اسے آپ تھرمل بھی چیک کر سکتے ہو، اور یہ اس کے ساتھ اپنے پراپس ہے. اوکے، یہ آپ دیکھ سکتے ہو، اس کی کوالٹی اچھی ہے، کافی اچھی ہے اس کی پراپس کی، اور یہ آپ اگر خراب ہو جائے نیو بھی لگا سکتے ہو. بعض ملٹی میٹر کے ساتھ فکس آتے ہیں، یہ اس کے ساتھ فکس نہیں ہے، تو یہ آپ چینج بھی کر سکتے ہو، نیو ہماری ویب سائٹ سے آپ پرچیز کر سکتے ہو. اوکے، اور یہ ہے FS8233 پرو، یہ اس کا ماڈل ہے. یہ ہم دیکھ سکتے ہو بالکل اینڈرائڈ فون کی طرح بنایا ہوا ہے. یہ پیچھے فلیش لائٹ ہے، یہاں پہ پراپ سینر ہے، آپ پراپس لگا سکتے ہو. یہ ویسے ایک ڈیزائن بنایا ہوا ہے، اور یہ پاور آف آن کی ہے. اوکے، بالکل اینڈرائڈ کی طرح اس کو ڈیزائن کیا گیا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہو. تو یہ چیز اس کے ساتھ ہے، یہ پراپس بھی اس کے ساتھ کنیکٹ کر لیتے ہیں، جس طرح نارمل میٹر کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہو آپ، اور اس کی پاور کی کو پریس کرتے ہیں. یہ دیکھو یہ آن ہو گئے. اس کی ڈیزائننگ اسکرین کی بھی اچھی ہے. یہ آٹو ہے، آٹو مطلب ایک ہی جگہ آپ اس پہ جو ہے نا وہ ڈی سی اے سی اور اوہم پیرائڈ سے بھی کچھ چیک کر سکتے ہو، اور اس میں الگ سے بھی آپشن دیے ہوئے ہیں. کیا کیا آپشن ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں. اوکے، اوپر اینڈرائڈ کی طرح بالکل بیٹری آپ کو دکھائے گا، یہ سے جو طرح یہ سینٹیگریڈ بھی آپ کو دکھائے گا کتنا سینٹیگریڈ یہاں پہ ہے. اوکے، جو آپ کے روم کے ٹیمپریچر ہے، اور یہ سیٹ سے آپ اس کو جو ہے نا سیٹ کر سکتے ہو. یہ دیکھو اوہم موڈ پہ ہو گیا، یہ ڈائیوڈ موڈ پہ چلا گیا، یہ پیرائڈ موڈ پہ چلا گیا. اوکے، اور یہ پھر سے آٹو ہو گیا. اے سی ڈی سی کے لیے یہاں الگ بٹن دیا ہے، یہ ڈی سی موڈ پہ چلا گیا، اور دوبارہ پریس کریں گے تو اسی بٹن سے اے سی موڈ پہ چلا جائے گا. یہ دیکھو، اوکے، اور پھر سے آٹو موڈ پہ چلا گیا. مطلب اگر آپ آٹو پہ چیک کرتے ہو وہ بھی، یہ دیکھو یہ ہارن بٹن ہے، آٹو پہ چیک کرنا چاہتے ہو اسے بھی تو وہ بھی فنکشن ہے، الگ الگ سے چیک کرنا چاہتے ہو تو وہ بھی ہے اس میں. اوکے، اور پیرائڈ کے لیے الگ سے سیکشن میں دیا ہوا ہے. اوکے، پیرائڈ بالکل آپ اس سے کیپیسٹر چیک کر سکتے ہو. اوکے، اور یہ این سی وی آس پاس جو کرنٹ ہو جس وائر میں اس کو آپ اس سے معلوم کر سکتے ہو. یہ اس کے بیپ ساؤنڈ بھی کافی اچھی ہے. اوکے، تو یہاں پہ بیپ ساؤنڈ میں نے چونکہ آف کیے ہوئے اپنے ساؤنڈ آڈیو کے، اور لاسٹ میں جو یہ بٹن دیا ہے یہ فلیش لائٹ کے لیے ہے، پیچھے جو بٹن ہے یہ ہم دیکھ سکتے ہو. اکثر جو ہے نا اندھیرے میں کوئی وائر وغیرہ چیک کرنا ہو الیکٹرانکس والوں نے تو اس فلیش لائٹ کا وہ زیادہ تر یوز کرتے ہیں. اوکے، تو یہ تو اس کے فنکشن ہیں، اور یہ چارجیبل ہے، اس کو ایک مرتبہ چارج کر کے آپ دو تین دن آرام سے آپ اس کو چارج کر سکتے ہو. چارج کے لیے یہاں پہ انہوں نے جو ہے نا یہ ٹائپ سی والی چارجنگ جیک دی ہوئی ہے. چارج پہ لگاؤ گے آپ تو آپ ملٹی میٹر کو یوز نہیں کر سکتے اس ٹائم، یہ فنکشن انہوں نے اس میں دی ہوئی ہے. جو بھی فنکشن ہو میں آپ کو سب سب بتاؤں گا. یہ کو چارج میں نے کنیکٹ کر دیا موبائل، یہ ملٹی میٹر ہمارا آف ہو گیا. اوکے، تو 15-20 منٹ چارج پہ لگا کے آپ دو تین دن اس کو یوز کر سکتے ہو. نیچے ہماری ویب سائٹ کا لنک آپ کو مل جائے گی، اس سے آپ پرچیز کر سکتے ہو، اور آپ اسٹاک آؤٹ آپ کو ملے، کیونکہ ہول سیلر بھی ہم سے جو ہے 50-60 پیس اکٹھے اٹھا لیتے ہیں. تو ہو سکتا ہے ویڈیو میں اپلوڈ کرو تب تک اس کی بکنگ ہو گئی ہو، تو اوپر واٹس ایپ نمبر دیا اس پہ بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہو. ہمارے ٹولز گروپ کو جوائن کر لو، نیو اسٹاک آئے گا تو آپ کو جو ہے نا آپ ایزیلی پتہ چل جائے گا. اور ساتھ میں ہمارا فیس بک پیج بھی فالو کرو.